हेलो अस्सलाम वालेकुम। ये पेज बहुत इम्पोर्टेंट है। इसमें हम ये सीखेंगे कि हम किस तरह साइट angaben machen, किस तरह टाइम इंफॉर्मेशन, साइट कहते हैं टाइम को, angaben कहते हैं इंफॉर्मेशन को, वो किस तरह कर सकते हैं। machen टू डू, यानी हम किस तरह किसी को टाइम के बारे में बता सकते हैं। ठीक है। über Familie sprechen, और फैमिली के बारे में बोलना। über हमारे पास प्रीपोजिशन है, अबाउट के मीनिंग में आते हैं मोस्टली। मोस्टली मैंने बोले, ठीक है। या पहला है फैमिली। ये फैमिली वगैरह नहीं पढ़ना या फैमिली वगैरह नहीं पढ़ना, फैमिली उन टर्मीने। टर्मीने कहते हैं अपॉइंटमेंट को, टर्मीन अपॉइंटमेंट। ज़ेन जी, ये ज़ेहन या ज़ेहन वगैरह या कुछ और नहीं बोलना। ज़ेन, ज़ेन, ये देखो, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मैं ये एच नहीं बोल रहा हूँ। ठीक है, ये मैं बोल, और ये याद रखो जर्मन लैंग्वेज में कोई अल्फ़ाबेट साइलेंट नहीं होती है। तो फिर आप कह सकते हो सर आप तो एच पढ़ते ही नहीं हो। हाँ, पढ़ रहा हूँ, ठीक है, बोलता हूँ ज़ेन, ज़ेन, ठीक है, ये आपको पता लग रहा है, ठीक है। den Kalender von Familie Jobat an, देख लीजिए कैलेंडर फैमिली जोपाट का। अनजेन, अनजेन ये सेपरेबल वर्ब है, ट्रेन बागे वर्ब है। ये अन को इसलिए लास्ट पे रखा है, ठीक है। इर्गेंसन जी डिजेट से, और फिर क्या कीजिए, कंप्लीट कीजिए इन सेंटेंसेस को। कौन से सेंटेंसेस है? ये वाले सेंटेंसेस है। इसको हमने क्या करना है, इर्गेंसन करना है, कलेक्ट करना है, पूरे करने हैं, ठीक है। जेट्स सेंटेंसेस, ठीक है। अच्छा, इसमें हमने किन चीज़ों का ख्याल करना है? इसका नाम है फ्लोरियन। क्या है? फ्लोरियन। दूसरे का नाम है, दूसरे का नाम है लीना, लीना। थर्ड का है हानिस, और फोर्थ का है मारा या मागा, आप बोल सकते हैं, ठीक है। इस चैप्टर में हम ये भी सीखेंगे लास्ट में, या इसी पेज में हम ये भी सीखेंगे कि जब आर दरमियान में आ जाए उसको हम किस तरह पढ़ेंगे, और लास्ट पे आ जाए। हम कहते हैं ना ब्रूडा, मूठा, शुस्ता, हालांकि लास्ट में ई आर आया है, हम फिर भी उसको अ पढ़ते हैं, अ, क्योंकि उसका प्रोनाउंसिएशन इस तरह है, औस्प्राखे है। आप में से आपने मोस्टली लोगों को देखा होगा कि वो कहते हैं नियर, डियर वगैरह। हाँ, एक्सेंट मुख्तलिफ हो सकते हैं। इट डजेंट मीन कि मैं जो बोल रहा हूँ वो ठीक है बाकियों का गलत है, नहीं नहीं। कुछ इलाके होते हैं वहाँ पे हम अगर अपनी लैंग्वेजेस के साथ उर्दू, पंजाबी या सराई की पुश्तों के साथ भी कंपेयर कर ले, तो कुछ लोग कुछ और तरह की लहजा यूज़ करते, एक्सेंट यूज़ करते हैं, कुछ लोग कुछ और तरह के। तो हम नहीं कह सकते कि आप गलत बोल सकते हो, लेकिन हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि जो ऑफिशियल औस्प्राखा है, प्रोनाउंसिएशन है, एक्सेंट है, तो वो इस तरह है, ठीक है। इसी तरह हमने क्या करना है, किताबी लैंग्वेज सीखना है, ऑफिशियल लैंग्वेज सीखना है, ठीक है। गुड, उम्मीद है समझ आई होगी। अच्छा, इसमें जो इम्पोर्टेंट है इन लोगों के बारे में जानना, फ्लोरियन के बारे में, लीना के बारे में, हानिस के बारे में, और मारा। ये चार बंदों के बारे में हम बोलेंगे, इनका कैलेंडर के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखा है फगाइटाग, जमस्टाग, जोनटाग, मोनटाग, डीनस्टाग। 5 डेज है इनका कैलेंडर, 5 डेज है, ठीक है। 5 डेज इसलिए ये 2 से स्टार्ट किए गए, ठीक है, इसलिए। अच्छा, ये क्या करता है, नोइसिन हुआ डॉक्टर श्वार्स, वहाँ पे उसकी अपॉइंटमेंट है फ्लोरियन का, ठीक है। ये आप ज़रा देख ले, शाबाश, ये 17 है, ये क्या है, ये ये 17 है, ये 17 है, ठीक है। या ये भी 17, ये भी 17, ये 14 है। अच्छा, यहाँ देखो हमने क्या करना है, उन्होंने क्वेश्चंस पूछे हैं। कौन सा क्वेश्चन है? हानिस इस डेश इन हम्बुर्ग, हानिस होता है डेश इन हम्बुर्ग। तो हमने हानिस के बारे में मालूमात जानना है, दरकार है। तो हमने क्या करना है, हानिस की तरफ आना है, यहाँ पे, यहाँ पे हानिस की तरफ। ये कब जाता है?
ज़ोनटाग पे भी जाता है, ज़ोनटाग, मोनटाग और डीन्स्टाग पे कहाँ जाता है, कहाँ जाता है, हम्बुर्ग जाता है, हम्बुर्ग। यहाँ ज़ोनटाग, मोनटाग, डीन्स्टाग इधर हमने देखना है, ठीक है। एक तो ये होगा इस हमने क्या करना है, फोन ज़ोनटाग, ये देखो फोन, फोन ज़ोनटाग, फोन ज़ोनटाग, फोन ज़ोनटाग bis up to bis Dienstag, Dienstag, ठीक है। Dienstag in Hamburg, इस तरह हमने लिखना है। संडे से लेकर डीन्स्टाग तक वो कहाँ पे होता है, हम्बुर्ग में होता है। वो कहाँ पे होता है, हम्बुर्ग में होता है, ठीक है। तो ये पहला हो गया। दूसरा क्या है, मागा आर्बाइटेट, मारा क्या करती है, काम करती है। थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो आर्बाइटेट, वेर्बन कंजुगासियोन नहीं भूलना, वेर्बन कंजुगासियोन नहीं भूलना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका सेंटेंस ठीक कर सकता है और आप किस तरह सेंटेंस बना सकते हो। फर्ज करें मैं कहता हूँ मारा आर्बाइट है इन हम्बुर्ग, मारा काम करती है हम्बुर्ग में, नहीं गलत है, मारा आर्बाइटेट, इश आर्बाइट है इन हम्बुर्ग, मैं काम करता हूँ हम्बुर्ग में, तो ये ठीक है। और इश के साथ आर्बाइटेट नहीं होगा, सारा सेंटेंस वही 4 रूल है। इश के साथ ई, दू के साथ एस टी, ए जी एस, ई के साथ टी और वी जी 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 के साथ ई एन, ठीक है। तो ये कुछ 4 टिप हैं, ये सीखो। फिर उसके बाद फर्स्ट रूल, सेकंड रूल वो हमने डिटेल में पढ़ा है, पहला इस प्लेलिस्ट में पहले नंबर पे आपको आएगा, तो वो आप देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, उससे आपकी सेंटेंस ठीक हो सकती है, ठीक है। अच्छा, मारा आर्बाइटेड, तो हमने क्या करना है, मारा की तरफ आना है, यहाँ ये है। वो क्या करती है, आर्बाइटेड काम करती है, क्या करती है, मारा हो गया। काम करती है कब, 2 बजे से लेकर 17 बजे तक, 17 बजे से लेकर 14 बजे तक, 17 से लेकर 14 तक। लेकिन कब काम करती है, यहाँ देखो, फगाइटाग, जमस्टाग, ज़ोनटाग पे भी काम करती है। तो मारा आर्बाइटेट, आर्बाइटेट um 17 Uhr, सॉरी ये 17 तो नहीं है, या 2 Uhr bis 17 Uhr, या फोन 2 Uhr bis 17 Uhr, ठीक है। फिर दूसरे दिन am Freitag, ठीक है। अच्छा, जमस्टाग पे काम करती है, मारा आर्बाइटेट am Samstag। डेज जितने भी है उससे पहले am लगाना है, क्या लगाना है, am Montag, am Freitag, ठीक है। या दिन के जितने भी टाइम से, मैं कहता हूँ am Frühstück, नाश्ते में, या am Mittagessen, या am Mittagessen, ये भी ठीक है, या am Mittag, दोपहर को, ठीक है। डे के जितने भी टाइम है उससे पहले हम am लगाएंगे, जितने भी डेज है उससे पहले हम am लगाएंगे, जितना टाइम है उससे पहले हम लगाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद है समझ आ रही है। तो यहाँ काम करती है, यहाँ पे भी काम करती है और यहाँ पे भी काम करती है। हमने क्या करना है, मारा आर्बाइटेट फोन फगाइटाग बिस जोनटाग, मारा काम करती है फ्राइडे से लेकर जमस्टाग तक, Sie arbeitet von 2 Uhr bis 17 Uhr am Freitag, वो काम करती है 2 बजे से लेकर 17 बजे तक फ्राइडे को। Mara arbeitet auch am Samstag, वो Samstag को भी काम करती है, von 7 Uhr bis 14 Uhr, 7 बजे से लेकर 14 बजे तक। और फिर क्या है, 7 बजे से 14, या Sie arbeitet auch am Sonntag und am Sonntag und am Samstag von 7 Uhr bis 14 Uhr, ठीक है। तो इस तरह हमने करना है। बाकी जो ये 3 रहते हैं ये आप लोगों का होमवर्क होगा, क्या होगा, ये आप लोगों का होमवर्क होगा। इसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, यहाँ देखो, जब कोई भी आपसे वन के बारे में क्वेश्चन पूछे, वन कब,
تو ہم کیا کریں گے؟ اگر ڈے کے بارے میں جواب دیتے ہیں ام مونٹاگ یا ام فور مٹاگ. فور مٹاگ کہتے ہیں دوپہر کو، دوپہر سے پہلے، نون سے پہلے، ٹھیک ہے، بیفور نون. دغایوا ٹائم کا جب بھی آپ ذکر کرتے ہو تو اس سے پہلے لگاؤ گے. فیرٹل ناخفیہ، فیرٹل ناخفیہ. فیرٹل ناخفیہ مطلب یار یہ بندہ شور کر رہے، میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں، سوری فار دیٹ. اچھا، فیرٹل ناخفیہ. فیرٹل کہتے ہیں 4:15 بجے، ٹھیک ہے. اچھا، پھر کہتے وی لانگ ہاؤ لانگ، وی لانگ ہاؤ لانگ. فون زونٹاگ بس ڈینسٹاگ، یہ ہم نے یہاں پہ بھی پڑھا. فون فغائٹاگ بس زونٹاگ، فرام فرائیڈے اپ ٹو سنڈے، ٹھیک ہے. فون زونٹاگ بس ڈینسٹاگ. فون 9 ہوا بس زپسن ہوا، 9 بجے سے لے کر 17 بجے تک. تو امید ہے سمجھ آئی ہوگی. نیکسٹ ہے نوما بے میں کہتے ہیں ہو غنزی، سن لیجئے داس گشپریش دا کنورسیشن زنت زیڈ سے غشتش oder falsch. کیا یہ سینٹنس ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ کروسن زی ان کراس کیجئے und ارگینسن زی اور کلک کیجئے، ٹھیک ہے. تو پہلا ہے مارا ڈوبارٹ ٹیلیفونیٹ میڈیا میوزک شولا. مارا ڈوبارٹ کال کرتی ہے میوزک شولا کو، ٹھیک ہے. دی ٹوخٹا لینا اس ام مونٹاگ بس 19 ہوا ان دی شولا. اس کی جو بیٹی ہے لینا، جس کا نام ہے، وہ منڈے پہ 19 ہوا سے یا 19 ہوا تک شولے میں ہوتی ہے. تو یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ یہ ہم جب سنیں گے پھر جواب ملے گا. ڈیازون فلورین کومٹ ام ڈینسٹاگ سم ٹوپن انٹغش. اس کا جو سن ہے فلورین، اس کا نام ہے، وہ آتا ہے ڈینسٹاگ پہ. کہاں پہ؟ ٹوپن انٹغش، وائلن لیکچر کے لیے. کیا کہتے ہیں؟ ٹرومپن یا ٹرومپٹن، وہ کیا کہتے ہیں؟ وائلن کو کہتے ہیں، اور انٹغش کہتے ہیں لیکچر کو یا لیسن کو، ٹھیک ہے. پھر کہتے ہیں فلورین اس کرانک، فلورین جو ہے وہ بیمار ہے. ان بلائب سو ہاؤزے، اور رہتا ہے کہاں پہ؟ گھر میں. تو اگر یہ آپ کو غشتش لگتا ہے تو غشتش کے سامنے کروس لگانا ہے. اگر فالش لگتا ہے تو فالش کے سامنے کروس لگانا ہے، ٹھیک ہے. ابھی ہم جاتے ہیں، یہ سنتے ہیں. اچھا یا Musikschule Stadt Frankfurt. Guten Tag. Musikschule Stadt Frankfurt, City Frankfurt میں. Wir können Ihren Anruf leider nicht persönlich entgegennehmen, aber Sie können uns gern eine Nachricht hinterlassen. ہم آپ کا ٹیلی فون نہیں ریسیو کر سکتے، لیکن آپ ایک میسج ہنٹلاسن چھوڑ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ہنٹلاسن، فرض کرے میں ایک آفس میں کام کرتا ہوں اور میرا کولیگ ہے احمد، وہ بھی ایک آفس میں کام کرتے یا ایان ہے. تو کیا ہوگا؟ میرے بارے میں کوئی پوچھتا ہے، ٹھیک ہے، میں اسی ٹائم پہ چائے پیتا ہوں یا کوئی اور ایکٹیویٹی میں بیزی ہوں، تو وہ کہیں گے کہ Herr Omer ist nicht da, aber können Sie eine Nachricht hinterlassen. لیکن آپ اس کو جو کہنا چاہتے ہو وہ آپ میسج چھوڑ سکتے ہیں، سمپل یہ ہے، ٹھیک ہے. تو ہے hinterlassen یا Hier ist Mara Dobart. یہاں پہ ہے Mara Dobart. Die Mutter von Florian und Lena. Die Mutter von Florian und Lena. مدر آف فلورین کا اور لینا کے. Meine Kinder können diese Woche leider nicht zum Musikunterricht kommen. میرے جو بچے ہیں وہ انفارچونیٹلی اس ویک نہیں آ سکتے ہیں میوزک لیکچر کے لیے یا میوزک کلاس کے لیے یا میوزک لیسن کے لیے. Meine Tochter Lena ist krank. میری جو بیٹی ہے، ٹوخٹا کہتی ہے بیٹی کو، وہ کرانک ہے، بیمار ہے. Sie kann auch nicht in die Schule gehen. وہ اسکول میں بھی نہیں جا سکتی. Und mein Sohn Florian kann am Dienstag auch nicht zum
Trompetenunterricht kommen. اور میرا جو بچہ ہے فلورین وہ بھی ٹرمپٹ unterricht کے لیے نہیں آ سکتا ہے. کیوں نہیں؟ ist den ganzen Tag in der Schule. وہ سارا دن اسکول میں ہوتا ہے. گنسن کہتے ٹوٹال کو. Die Klasse macht ein Projekt bis 18 Uhr. اس کا جو کلاس ہے وہ پروجیکٹ میں ہے یا پروجیکٹ کر رہے 18 Uhr تک 6 بجے تک. Tut mir leid. Tut mir leid, I'm sorry. Können Sie bitte die Lehrer informieren? Können Sie bitte die Lehrer informieren? کیا آپ ٹیچر کو انفارم کرا سکتے ہیں؟ تو یہ کیا ہوا؟ اچھا اس میں کون سا ٹھیک ہے؟ شاباش. mit der Musikschule richtig ہے، صحیح کیا ہے، شاباش. پھر اس کے بعد ہے تو یہاں پہ کیا کرنا ہے؟ richtig لکھنا ہے. Die Tochter Lena am Montag bis 19 Uhr in die Schule. وہ کیا ہوگی؟ اسکول میں ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ نہیں، وہ بیمار ہے، وہ بیمار ہے. ٹھیک ہے. اور پھر نہیں آ سکتا ہے، یہ بھی غلط ہے اور یہ بھی غلط ہے. ٹھیک ہے. فلورینس کان بلائب سو ہاؤزے، یس یہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، امید ہے سمجھ آئی ہوگی. نیکسٹ ہے دی ایلٹرن. دی ایلٹرن، ایلٹرن کہتے ہیں پیرنٹس کو. یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ ڈیا فاٹا. ڈیا فاٹا دا فادر. یہ دیکھو فاٹا، موٹا، موٹا، موٹر یا موٹر ہم نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اس کے بعد رول بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے، میں آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا. دی موٹا. اچھا کنڈا، کنڈا کہتے ہیں چلڈرن کو. تو یہاں پہ کیا آنا چاہیے؟ کنڈا. دی کنڈا. مسکولین میں کیا آتا ہے؟ ڈیا، ڈیا زون، ڈیا زون. سن، دا سن. اور اگر ڈاٹر ہو دی ٹوخٹا، دی ٹوخٹا، دی ٹوخٹا. ٹوشتا نہیں پڑھنا، نہ ٹوکٹا پڑھنا ہے، ٹوخٹا. ٹھیک ہے، امید ہے سمجھ آئی ہوگی. پھر کہتے ہیں پوزیسیو پرونومن. پوزیسیو پرونومن کے بارے میں ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ ایک ویڈیو بنائی ہے اسی چیپٹر کا شروع میں. اگر وہ ویڈیو آپ لوگوں نے نہیں دیکھی تو کائنڈلی دیکھ لیجئے، بہت ہی ہیلپ فل ہے. پھر آپ کو یہ ڈائریکٹ سمجھ آ جائے گا، یہ تو آپ کو کچھ بھی نہیں لگے گا. ٹھیک ہے. اچھا چلو ایک دفعہ پھر دیکھتے ہیں کہ اس میں ہم نے پوزیسیو پرونومن میں کیا کیا کرنا ہے. پوزیسیو آرٹیکل مائن، مائنے وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے. نومیناتو میں کیا ہے؟ ڈیا، ڈیا، داس، دی، دی. ڈیا مسکولین، داس نیوٹروم، دی فیمینین اور دی پلورال لاس والا. ٹھیک ہے. مائن زون. تو ہم نے نومیناتو میں مسکولین کے ساتھ مائن، فیمینین کے ساتھ مائنے، نیوٹروم کے ساتھ مائن اور پلورال کے ساتھ مائنے. کیا مطلب؟ مسکولین نیوٹروم کے ساتھ مائن، فیمینین اور پلورال کے ساتھ مائنے نومیناتو میں. اکوزاٹو میں صرف ایک چینجز ہے. اکوزاٹو میں مسکولین کے ساتھ مائنن پھر سیم ہے، فیمینین کے ساتھ اور پلورال کے ساتھ مائنے اور نیوٹروم کے ساتھ مائن. یہ سیکھنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کی ہم ابھی سرری بھی کر رہے ہیں اس کا کہ ہم نے کیا کیا پڑھنا ہے. ماغا ڈوبارٹ بشغائب ایغی فامیلیے. ماغا ڈوبارٹ ایکسپلین کرتی ہے، وضاحت کرتی ہے اپنی فیملی کی. ٹھیک ہے. ارگینسنزی آپ نے کیا کرنا ہے؟ کلک کرنا ہے. کس طرح کلک کرنا ہے؟ یہ اس کا آپریشن بھی ہم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. Ich bin Ärztin. میں کیا ہوں؟ میں فیمیل ڈاکٹرس ہوں. Und habe 2 Kinder und have 2 Kinder, 2 children. ٹھیک ہے. Meine Kinder، یہ کیا ہے؟ Kinder. Kinder کہتے چلڈرن کو. چائلڈ کا جمع چلڈرن، کنڈ کا جمع کنڈا. تو چلڈرن کو کہتے ہیں meine Kinder gehen hier in Frankfurt. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ نومیناتو میں کیا آئے گا؟ یہ آئے گا مائن. لیکن یہ کیا ہوگا؟ مائن زون فلورین از سولف. میرا جو بیٹا ہے وہ 12 ایئر اولڈ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ مائن جو ہے یہ نومیناتو کا آیا ہے. کیوں نومیناتو کا آیا ہے؟ کیونکہ اس ہمارے پاس زائن ویرب ہے، زائن ویرب ہے اور زائن ویرب ہمارے پاس نومیناتو میں آتا ہے. ایک تو یہ ریزن ہے.
اور دوسرا میرا بچہ فلورین از سول. میرا بچہ تو وہ سبجیکٹ ہے اور وہ 12 ایئر اولڈ ہے. ٹھیک ہے. دوسرا ہے مائنے ٹوختا. مائنے ٹوختا. یہاں پہ کیا مائنے ٹوختا. لینا از فیسن. وہ 14 ایئرس اولڈ ہے. پھر کہتے ہیں من کہتے ہسبینڈ کو. تو کیا آنا چاہیے یہ والا مائن من. میرا ہسبینڈ مائن من. ہائس ہانس اس کا نام ہے, اس کو پکارا جاتا ہے ہانس. اس ٹیشنیکا وہ کیا ہے ٹیکنیشین ہے. ٹیشنیکا ٹیکنیشین ہے. اموخن انڈ بیزوخیش آفٹ. ویکنڈ پہ میں اسے وزٹ کرتا ہوں عموماً. آفٹ عموماً. ٹھیک ہے. بروڈا کیا ہے مذکر ہے. کیا ہے بیزوخ. مائنن بروڈا آئے گا. یہاں پہ کیا آنا چاہیے مائنن آئے گا. کیا آئے گا مائنن. کیوں یہ والا مائنن آئے گا کیونکہ بیزوخن, یہ جو بیزوخن ہے یہ ہمارے پاس اکوزیٹو ویرب ہے. کیا ہے اکوزیٹو ویرب ہے. میں نے نومینیٹو اکوزیٹو ڈاٹو ایکسپلین کے ساتھ ان کی ویڈیوز بنائی ہے, وہ وائٹ بورڈ پہ ہے اور اچھے طریقے سے سمجھایا ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا. یا پھر ہائرائٹڈ وہ جو ہے شادی شدہ ہے. ان وونٹ auch in فرانکفورٹ اور وہ بھی رہتا ہے فرانکفورٹ میں. ٹھیک ہے. یہ شویسٹا ہے مائنے شویسٹا. میری سسٹر زیش لائٹن از آف. میں نہیں دیکھتا ہوں انفارچونیٹلی عموماً. ٹھیک ہے. زی اس لیڈش وہ سنگل ہے. یہ آپ لیڈک بھی بول سکتے ہو. گاف لاسٹ پہ گاب بھی یا جی بھی بول سکتے ہو, آپ کی مرضی. ان وونٹ ان کیل اور رہتی ہے کیا کیل میں. پھر امید ہے سمجھ آئی ہوگی. نیکس ہے schreiben Sie einen Text wie in 8a über Ihre Fantasy-Familie oder über Ihre Familie. لکھ لیجئے سیم ٹیکسٹ جس طرح یہ ہے اپنی فیملی کے بارے میں یا فانٹسی فیملی کے بارے میں. فانٹسی فیملی اس امیجنیشن کہ کاش میرے اس طرح ہوتے, 5 بچے ہوتے, 2 بچے ہوتے, یا جو کیا کرتا ہوگا وغیرہ, آپ کا جو بھی ہے. یا ریئل میں بھی آپ کمنٹ میں بھی لکھ سکتے ہو. جو بھی آپ غلطی کرتے ہو وہ میں آپ لوگوں کو ٹھیک کراتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا. پھر جو ہوغن میں جو امپورٹنٹ ہے امپورٹنٹ. ٹھیک ہے. یہ ٹپ آپ دماغ میں رکھ لیجئے. ایغ. ٹھیک ہے. ہوغن اس کو ہم کس طرح سن سکتے ہیں. وہ ہوغنزی کہاں پہ ہم سنیں گے ایغ یعنی ار یا ایغ, یا کہاں پہ وہ ہوغنزی کہاں پہ ہم سنیں گے آواز جس طرح بروڈا ہے وغیرہ وغیرہ. کروسن زین کراس کیجئے. وی اس دیغیگل کس طرح ہے رول کس طرح ہے. ہوغنزی دن پھر سن لیجئے اس کے بعد نوخ einmal ایک دفعہ پھر ان sprechen Sie nach اور اس کے ساتھ بول بھی لیجئے. پہلا ہے ہوغن. ٹھیک ہے. ٹوختا, فاتا, کرانک, ٹریفن, اوا, شویستا, بیورو, ٹرومپیٹر, کمپیوٹر. ٹھیک ہے. یہ ہم سنیں گے اور آپ لوگوں نے صرف یہ خیال کرنا ہے. میں پھر آپ لوگوں سے رول کے بارے میں بھی پوچھوں گا کہ رول کس طرح ہے. ٹھیک ہے. تو Tut mir leid. Können Sie bitte die Lehrer informieren? یا اس کے بعد سٹارٹ ہوگا. Hören. Hören. Tochter. Tochter. Vater. Vater. Krank. Treffen. Uhr. Schwester. Büro. Trompete. Computer. اچھا. ابھی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, دوبارہ سننا ہے اور لاؤڈ بولنا بھی ہے. ٹھیک ہے. یا ابھی کچھ ٹائم بعد یا ابھی سٹارٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. لاؤڈ بولنا بھی ہے. ٹھیک ہے. hören, Tochter, Vater, krank,
treffen, Uhr, Uhr, Schwester, Schwester, Büro, Büro, Trompete, Trompete, Computer. कंप्यूटर. ठीक है, अभी क्या है, अभी रूल क्या है ये आप बता सकते हैं? मुझे पता है नालायक को, अच्छा कोई मसला नहीं है, काबिल बनोगे. हुगन, ये दरमियान में आप देख ले जहाँ पे भी दरमियान में आर आता है उसको हम आर या इख पढ़ सकते हैं, इर या इख पढ़ते हैं. ठीक है, हुगन. ठीक है, दूसरा क्या है जो लास्ट में आता है, लास्ट में, तो टोख्टा, आपने नहीं सुना टोख्टर, नहीं सुना. ठीक है, तो टोख्टा. फिर क्या है फाटा, लास्ट में जब आ जाए उसको हम अ पढ़ेंगे, जो दरमियान में आ जाए उसको हम इख पढ़ेंगे. ठीक है, फिर क्या है क्रांक, क्रांक या क्रांक भी बोल सकते हैं. तो दरमियान में हम बोलेंगे, फिर लास्ट में रीगल क्या है इख उजा अ. आर हम कब पढ़ेंगे, am Wort in der Sprichman, वोट के लास्ट में बंदा आर को पढ़ सकते हैं अ, ई आर अ. ठीक है, तो am Wort in der मन अ, आदमी क्या पढ़ सकते हैं अ. तो यहाँ पे क्या करो, यहाँ पे इसको क्रॉस लगाओ. अच्छा, हुगन, हुगन में हम आर सुनते हैं, टोख्ता में हम लास्ट में अ, फाटा में अ, क्रांक में एफ आर, ट्रेफन में आर, उआ में अ. ठीक है, श्वेस्टा में अ, फिर ब्यूरो में हम आर. ठीक है, ट्रम्पेटा में आर, कंप्यूटर में अ. ठीक है, इसी तरह करें. उम्मीद है समझ आई होगी. अगर ये कोर्स, ये वीडियो आप लोगों को हेल्प दे रहे तो प्लीज़ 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 अपने जो फ्रेंड्स हैं उनको भी रिकमेंड कीजिए, ताकि मैं मेहनत कर रहा हूँ, आई डोंट नो व्यूज़ क्यों नहीं आते हैं. तो हाँ, और कोई टिप हो बेहतर करने के लिए तो ज़रूर कमेंट में लिख दीजिए. थैंक्स फॉर वाचिंग.